خطبات غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، اللہ رب العالمین کی اطاعت کرو اور اللہ کے مقابلے میں مخلوق کی اطاعت مت کرو، چاہے کوئی خوش ہوتا رہے یا ناراض، اللہ تبارک و تعالی کے لیے کسی کی پرواہ مت کرو، تمہارا نفس، تمہاری خواہشات، تمہاری طبیعت اور تمہارے برے دوست سب کے سب تمہارے دشمن ہیں، ان سے بچنے کی کوشش کرو، کہیں وہ تمہیں دھوکے سے ہلاکت میں نہ ڈال دیں۔ تمہیں چاہیے کہ علم حاصل کرو تاکہ تم ان دشمنوں کا مقابلہ کر سکو اور ان کا طریقہ واردات جان سکو، اور علم حاصل اس لیے بھی کرو کہ جان سکو کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کیسے کی جاتی ہے۔ یہ بھی جان لو، علم بغیر عمل کے نفع نہیں دیتا اور عمل بغیر اخلاص کے نفع نہیں دیتا۔